مودی کی کار نہیں ہے. ایک طرف مودی ہے دوسری طرف کشواہا ہے. اگر آپ مودی کو شکست دینا چاہتے ہیں تو میں بہار کی جنتا سے اپیل کر رہا ہوں کہ ان پارٹی کا ساتھ مت دیجیے جو 15 سال آر جے ڈی کو موقع ملا, 15 سال نتیش کمار بی جے پی کو ساتھ ملا. آج آپ کے پاس ایک وکلپ ہے, اس کا ساتھ دے کر بہار کو مضبوط کریے. مجھے اور 3 مقامات پر جانا ہے, اس لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اگر زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ دوبارہ ہوں گا اور دوبارہ آ کر تفصیل سے آپ سے بات کروں گا. میں آپ کی طرف سے ہمارے سبھاش صاحب کو کامیابی کا ایک مالا پہنا دوں گا کہ آپ سیلنگ فین پر اپنا بٹن دبا کر ووٹ دیں گے. شکریہ. بسم اللہ. چلیے صاحب, السلام علیکم.